من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه من قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك أن لا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنذرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنذرين إلى يوم الوقت المعلوم سورة الحجر في آيات مباركة میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تخلیق انسان فضیلت انسانیت اور اسی طرح تخلیق جنات اور ان کی سرکشی کے بارے میں ذکر فرمایا ہے. جیسا ہم نے کل عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو مٹی سے پیدا فرمایا, یعنی جزو اعظم جو ہے وہ مٹی ہے, ورنہ اربع عناصر بھی انسان میں موجود ہیں. اور اللہ تبارک و تعالی نے جنات کو آگ سے پیدا فرمایا اور ملائکہ کو نور سے پیدا فرمایا, جن کا ذکر یہاں نہیں ہے لیکن دوسری احادیث مبارک میں اور روایات میں موجود ہے کہ خلقت الملائکۃ من نور, اللہ نے ملائکہ کو نور سے پیدا فرمایا. ایک بات تو ہم نے یہ الحمدللہ پڑھ لی, اور اسی ضمن میں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اللہ نے تمام چیزوں کو مختلف مادوں سے پیدا فرمایا تو اس کی حکمت ہے, کیونکہ ملائکہ جو ہیں وہ اللہ تعالی کی بڑی یعنی عباد مقربون ہیں, اور اللہ تبارک و تعالی نے ان کو سکان السماوات بنایا ہے, آسمانوں میں ٹھہرایا ہے, اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے ملائکہ کے ذمے ایسے ایسے کام لگائے ہیں کہ جو کوئی اور مخلوق سر انجام بھی نہیں دے سکتی, تو ان کو اللہ نے نور سے پیدا کر. نور جو کہ ایک بہت بڑی سرین چیز ہے, اسرا چیز ہے, سب سے زیادہ تیز رفتار جو ہے وہ روشنی نور. تو اب علائقہ نے ایک کونے سے دوسرے کونے میں پہنچنا ہے, آسمانوں سے اترنا ہے, پھر آسمانوں پہ چڑھنا ہے, تو اس لیے اللہ نے ان کو نور سے پیدا کیا, اور جنات جو ہیں ان کو اللہ نے آگ سے پیدا فرمایا. لیکن ایک بات اس آیت میں یہ بھی ہمیں معلوم ہوئی, اللہ نے فرمایا کہ والجان خلقناہ من قبل من نار السموم, تو ہمیں یہ سبق ملا کہ اللہ نے یعنی جنات کو انسانوں سے پہلے پیدا فرمایا. والجان خلقناہ من قبل من قبل من قبل یعنی من قبل تخلیق آدم, کہ آدم علیہ السلام کے پیدا کرنے سے پہلے اللہ نے جنات پیدا کی. اسی لیے روایات مبارکہ میں بھی ہمیں یہ ملتا ہے کہ سب سے پہلے جن کو زمین میں بسایا گیا, اتارا گیا, وہ جنات تھے.
وہ جب ان کو زمین میں بھیجا گیا بسایا گیا لیکن انہوں نے فساد کیا, تو جب انہوں نے فساد کیا تو پھر اللہ نے ملائکہ کو بھیج کے ان کو سزائے, اور اس کے بعد جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا, اور یہی وہ وجہ تھی کہ جب پروردگار عالم نے ملائکہ کو ارشاد فرمایا اذ قال ربك للملائکة انی جاعل فی الارض خلیفہ, تو انہوں نے فوراً عرض کیا کہ یا اللہ آپ جس کو خلیفہ بنا کے زمین میں بھیجنا چاہتے ہیں تو اس کا تو عالم یہ ہوگا کہ وہ جو ہیں وہ قتل کریں گے. انہوں نے فوراً عرض کیا کہ یا رب العالمین, جب انہوں نے اللہ نے حکم فرمایا انی جاعل فی الارض خلیفہ, قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء, میرا اللہ آپ زمین میں ایسی مخلوق بھیجنا چاہتے ہیں کہ جو جا کے زمین میں فساد بچائیں اور زمین میں خون بہائیں, وَنَحْنُ نُصَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ, اور ہم تیری تسبیح بیان کرنے والے, تیری حمد و ثنا بیان کرنے والے, تیری تقدیس بیان کرنے والے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اگر آپ چاہتے ہیں تو ہمیں بھیج دیں, تو یہ خلافت ارضی کا جو مقام ہے وہ ہمیں عطا فرما دیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو فیصلہ ہے اس کو کوئی بدل نہیں سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انی اعلم ما لا تعلم, اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ بعض بہت سارے لوگ جو عقائد میں اللہ رحمت فرمائے غلطی کرتے ہیں, وہ اس آیت مبارک کو بھی لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے پیش کرتے ہیں کہ دیکھو جی ملائکہ نے جو آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے بھی پہلے کہہ دیا کہ یہ زمین میں فساد کریں گے اور خون بہائیں گے, تو اس کا مطلب ہے کہ فرشتوں کو علم غیب تھا, ورنہ اگر ان کو علم غیب نہیں تھا تو ابھی تو آدم علیہ السلام پیدا بھی نہیں ہوئے, ابھی ان کو زمین میں بھی نہیں بھیجا گیا, آدم علیہ السلام کی ابھی اولاد اور نسل اور ذریت جو ہے وہ نہیں آئی, تو انہوں نے ایک ایسی خبر دے دی جو بعد میں بالکل سچی ثابت ہوئی کہ انسانوں نے زمین میں فساد بھی کیے, انسانوں نے زمین میں قتل بھی کیے, اور انسانوں نے زمین کے اندر بہت بڑے فتنے مچائے, بلکہ یعنی اگر تاریخ عالم کا مطالعہ کریں تو بہت سارے مفکرین نے یہ مطالعے کے بعد نتیجہ نکالا ہے کہ دنیا میں کوئی حیوان ایسا نہیں ہے جس نے اپنے ہم جنسوں کو اس بے دردی سے قتل کیا ہو جیسا انسان نے کیا. یعنی دنیا میں اگر دیکھا جائے تو اب شیر ایک بڑا خطرناک جانور ہے, لیکن اس نے شیروں کو قتل نہیں کیا ہوگا, چیتا بڑا خطرناک جانور ہے لیکن اس نے کتنے چیتے مارے ہوں, ہاتھی بہت طاقتور جانور ہے لیکن کتنے ہاتھیوں کو مار دیا ہوگا, اسی طرح اور بڑے بڑے خطرناک جانور ہیں, سانپ ہیں, اب سانپ نے کتنے سانپوں کو ڈس کے مار دیا ہوگا. یہ صرف حیوان جو ہے انسان ہے ایسا کہ جو اللہ معاف کرے کہ جب اسفل سافلین میں پہنچتا ہے تو اپنے ہم جنسوں کا قاتل بن جاتا ہے, کہ انسان انسان کا قتل کرتا ہے, انسان انسانوں کا استحصال کرتا ہے, اور ایسے ایسے ایزا دینے کے طریقے ایجاد کرتا ہے کہ وہاں کوئی عقل بھی نہ پہنچ سکے. تو یہ چیز جو ہے تو ملائکہ یہ کہنا جو ہے تو وہ اسی سے استدلال کرتے ہیں کہ جی ملائکہ کو علم غیب تھا, تو حالانکہ یہ بات جو ہے یاد رکھو غلط ہے. اصل وجہ یہ تھی کہ زمین میں جو پہلی آبادی تھی انہوں نے یہی کیا تھا, جنات کو جب زمین میں بھیجا گیا تو انہیں فساد مچا دیا, تو اس لیے انہوں نے عرض کیا کہ مولا ایک مخلوق آپ نے پہلے بھیجی وہ بھی فسادی بھی نکلے, اب آپ ایک اور مخلوق کو بھیج رہے ہیں یہ بھی وہی کچھ کریں گے جو پہلوں نے کیا. تو ان کے حالات کو دیکھنے کے بعد ملائکہ نے یہ عرض کیا. اور دوسری بات یہ بھی سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی جو ہیں وہ علام الغیوب ہیں, علیم بذات الصدور ہیں, اللہ تعالی کا علم جو ہے وہ ذرے ذرے کو محیط ہے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کو ملائکہ کے سامنے یہ بات رکھنے کی کیا ضرورت تھی کہ میں زمین میں ایک انسان بھیج رہا ہوں, میں انی جاعل فی الارض خلیفہ. تو علماء نے فرمایا کہ اس کو کہتے ہیں آداب الہی, اس کو کہتے ہیں آداب الہی کہ اللہ اپنے بندوں کو آداب سکھلاتے ہیں,
کہ دیکھو میں تو خدا ہوں، میں مالک و مختار ہوں، میں خالق کائنات ہوں، اور مجھے کسی کے مشورے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے کسی وزیر کی، مشیر کی، مشورے دینے والے کی حاجت نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں ایک اہم معاملہ جو ہے ملائکہ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو بندوں کو سبق ملے کہ جب بھی کوئی اہم کام ہو تو مشورے سے کریں، جب بھی کوئی اہم معاملہ ہو تو آپس میں مل کے مشورے سے۔ صرف ایک آدمی کی رائے جو ہے وہ کسی وقت ایسی غلطی کر سکتی ہے جو سب کی تباہی کا باعث ہو جائے، لیکن جب آدمی مل کے مشورہ کرتے ہیں تو خیر کا پہلو نکل آتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں ادب سکھایا، ورنہ اللہ تعالیٰ کو تو نہ بتانے کی ضرورت ہے، نہ مشورے کی ضرورت ہے، نہ پوچھنے کی ضرورت ہے۔ تو ایک تو ہمیں یہ سبق ملا کہ اللہ پاک نے انسان سے بھی پہلے جنات کو پیدا فرمایا اور ان کو آگ سے پیدا فرمایا، اسی لیے جنات کے مادے کے اندر جو ہے وہ غیظ، غضب، تیش، کیونکہ ہر چیز کے اثرات تو آئیں گے، جو چیزیں آپ استعمال، ٹھنڈی چیزیں اگر استعمال کریں تو ان کے اثرات تو آئیں گے، اگر آپ گرم چیزیں استعمال کریں گے تو ان کے اثرات تو آئیں گے۔ تو انسان کا مادہ جو ہے کیونکہ وہ مٹی سے ہے اور جنات کا مادہ جو ہے وہ آگ سے ہے، تو اس لیے ان کے اندر وہ زیادہ تر جو ہے عصیان ہوتا ہے، نافرمانی ہوتی ہے، سرکشی ہوتی ہے، اور آگ کی طرح جلنا جلانا ہوتا ہے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی ایک یہ بات ہوتا ہے، اور تیسرا ہمیں ان آیات سے یہ سبق ملا کہ جو بعض لوگ اللہ باپ فرمائے یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ انبیاء کو بشر نہ کہو، تو یہ عقیدہ قرآن کے خلاف ہے، اور اس عقیدہ رکھنے والا بندہ جو ہے اللہ باپ فرمائے وہ اسلام سے نکل جاتا ہے، کیونکہ وہ اللہ کے قرآن کی انکار کر رہا۔ اللہ فرماتا ہے میں نے آدم کو آدم بھی کہا، بشر بھی کہا، خلیفہ بھی کہا، اور اللہ نے تمام انبیاء علیہم السلام بولتے آدم میں بھیجے۔ تو اگر ہم انبیاء کی بشریت کا انکار کریں گے تو گویا اللہ کے قرآن کا انکار، اور یہ بات کہنا کہ بشر کہنے سے نعوذ باللہ تنقیص ہوتی ہے تو یہ بھی جہالت کی بات ہے۔ اگر انبیاء کو بشر کہنا ان کے شان کے خلاف ہو تو اللہ بشر کیوں کہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ آدم کو بشر فرمائی، خالق البشر، کہ میں پیدا کر رہا ہوں ایک بشر۔ اصل بات یہ ہے کہ ایک ہے جن، ایک ہے بشر۔ بشر کا کیا معنی؟ جس کا چہرہ بشارت کی وجہ سے کھلا ہوا، اللہ نے اس کو بالوں میں چھپا نہیں دیا ہے، اللہ نے سر پہ بال عطا کیے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو آنکھوں کے آگے حفاظت کے لیے بال عطا کیے ہیں، اللہ نے اس کو بھویں بھی عطا فرمائی ہیں، اور اللہ نے مردوں کو داڑھی بھی عطا فرمائی ہے، لیکن چہرہ کھلا ہوا۔ اور جن جو ہے اس کا معنی ہی چھپا ہوا، کہ جنوں کا وجود جو ہے وہ چھپا ہوتا ہے، جیسے فلما جن علیہ اللیل، اسی طرح جن کا مادہ جو ہے اس کا معنی ہی۔ تو اگر حضرت آدم علیہ السلام کو آدم کہیں تو آپ کا نام ہے، آپ کو خلیفہ کہیں تب بھی آپ کا اعزاز ہے اور لقب ہے، اور آپ کی جنس جو ہے وہ بشر ہے، اور آپ کا مادہ جو ہے وہ مٹی ہے، جیسے کہ اللہ نے یہاں بھی فرمایا کہ من صلصال خوش مٹی، اسی طرح فرمایا من حمأ مسنون، وہ بجنے والی مٹی سے، اور اسی طرح اللہ فرماتے ہیں من صلصال کالفخار، ایسی مٹی سے جیسے کہ تم کسی چیز کو آگ میں پکا لیتے ہو اور وہ مٹی سے پھر آواز آتی ہے۔ اللہ تبارک وتعالیٰ نے اس کے مختلف ادوار کا ذکر فرمایا، اور جب ملائکہ نے یہ بات کہہ دی تو اللہ نے بھی ایک حکم جاری فرما دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، اللہ نے حکم دیا کہ جب میں آدم علیہ السلام کو مکمل کر لوں اور آدم علیہ السلام کو پیدا فرما دوں اور اس میں اپنی روح میں سے پھونک دوں اور آدم علیہ السلام اب زندہ ہو جائیں، تو تم فوراً اس کے اعزاز میں، اس کی تعظیم میں، سجدے میں گر جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ملائکہ کو یہ حکم جاری فرما دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے دست قدرت سے بنایا، جیسے فرمایا خلقتہ بیدی، اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا،
اور یاد رکھو کہ جہاں بھی اللہ کے ہاتھوں کا ذکر ہے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساتھ کا ذکر ہے یا اللہ تبارک و تعالیٰ کے وجہ مبارک کا ذکر ہے تو اس میں سب سے محفوظ طریقہ یہ ہے کہ بالکل تعویل میں نہ پڑے اور بالکل ابحاث میں نہ الجھے. بڑے بڑے لوگ جو ہیں اسماء و صفات میں ٹھوکر کھا کے اللہ رحمت فرمائے ہدایت کی پٹڑی سے اتر گئے, بعض معطلہ بن گئے, بعض مشبہ بن گئے اور بعض نے تعویلات کا سہارا لیا, لیکن سب سے اسلم, سب سے احفظ اور سب سے محفوظ طریقہ یہ ہے کہ جس پہ ہمارے سلف صالحین تھے اور کہ اللہ کی تمام صفات پہ ایمان ہے, لیکن من غیر تعطیل ہم ان کو معطل بھی نہیں مانیں گے, تشبیہ بھی نہیں دیں گے, تکلیف بھی نہیں کریں گے. کیا مانا یعنی ہاتھ اللہ کے مان. اب بات کریں جی وہ ہاتھ کتنا بڑا ہے, کیسا ہے, انگلیاں کتنی ہیں, تو یہ بات کرنا جو ہے ناجائز. اسی لیے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ الاستواء معلوم, کہ اللہ نے جو فرمایا ہے عرش کا وہ استواء معلوم ہے, ایمان ہے اللہ, بلکیف وہ مجبور کہ اس کے بارے میں اب کیفیت میں بحث کرنا کہ عرش پہ اللہ کیسے بیٹھے ہیں, کیسے بیٹھتے ہیں, کیسے لیٹتے ہیں, کیسے اٹھتے ہیں, کیسے کھڑے ہوتے ہیں, تو یہ چیزیں جو ہیں منع ہیں. اسی لیے حضرت امام مالک نے فرمایا کہ بس سوال انہ بدع, کہ ایسی سوالات کرنا بدع, کہ ایسے سوال کرو کیوں جن چیزوں کی اللہ نے بحث نہیں فرمائی. قرآن پاک اور احادیث مبارک نے اس کے اندر حضور پاک سے بحث نہیں ہوئی, تو تم اپنی طرف سے بحثیں پیدا کرو, اپنی طرف سے نعوذ باللہ اس کے اشکال بناؤ. تو اس لیے جو ہے یہ چیزوں کی ہمیں حکم ہے. اچھا جن صفتوں کا اللہ نے قرآن میں ذکر نہیں کیا ہے ہم خود بنائیں, یہ بھی منع ہے. جن صفتوں کا ذکر کیا ہے کبھی اس کا معنی لیں کہ قدرت ہے اور کبھی لیں کہ طاقت ہے اور کبھی لیں کہ سلطنت ہے اور کبھی لیں کہ غلبہ ہے, تو یہ سب تعبیرات. سیدھی سی بات ہے کہ اس کی ذات بھی بے مثل و بے مثال ہے اور اس کی صفات بھی بے مثل و بے مثال ہے. اسی لیے قرآن نے ہمیں ایک ہی سبق دیا ہے کہ والراسخون فی العلم, جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو رسوخ فی العلم نصیب کیا ہے وہ کہتے ہیں آمنا کل من عند ربنا, سب ہمارے رب کی طرف سے اور ہمارا ایمان. تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرات ملائکہ کو حکم دیا کہ جب آدم علیہ السلام میں روح پھونک دی جائے, جب روح پھونک دی جائے گی تو آدم علیہ السلام جو ہیں وہ زندہ ہو جائیں, اور جب زندہ ہوں گے تو آپ لوگ جو ہے ان کی تعظیم میں سجدے میں گر جائیں. تو اس لیے ایک بات یہاں یہ بھی سمجھیں کہ بہت سارے حضرات جو ہیں پھر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں کہ جی ملائکہ کی بڑی شان ہے, اگر ملائکہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کر سکتے ہیں تو ہم لوگ جو ہیں اولیاء اللہ کو سجدہ کیوں نہیں کر سکتے, ہم لوگ جو ہیں انبیاء علیہ السلام کے مزارات مبارک پہ سجدہ کیوں نہیں کر سکتے. تو یہ بھی ایک جہاد ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ سارا واقعہ آسمانوں پہ ہوا ہے, زمینوں میں نہیں ہوا ہے. تو اللہ کا نظام جو ہے وہ آسمانوں میں الگ ہے اور اللہ کا نظام جو ہے وہ زمینوں میں الگ ہے. اور دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہاں خود اللہ نے حکم دیا ہے. جب اللہ نے حکم دیا ہے تو ملائکہ نے تو اللہ کے حکم کی تعمیل کی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ کسی کو سجدہ نہ کرو. اس لیے ہمیں حکم ہوا کہ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون, کہ کسی سورج اور چاند کو سجدہ نہ کرو, تم صرف اسی کی ذات کو سجدہ کرو جس ذات نے سب کو پیدا کیا ہے. تو اللہ نے ہمیں منع کر دیا, اگر اللہ ہمیں بھی حکم دیتے کہ سجدہ کرو ہم بھی سجدہ کرتے. ایک سیدھی سی بات کو بلا وجہ الجھانا اور لوگوں کو گمراہ کرنا, کبھی آدم علیہ السلام کا قصہ سجدہ پیش کرنا, کبھی یوسف علیہ السلام کا قصہ پیش کرنا, تو حالانکہ نہ ہمارا یوسف علیہ السلام کی شریعت سے تعلق اور نہ ہمارا آدم علیہ السلام کی شریعت سے تعلق. ہم نے تو کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ,
ہم نے تو حضور پاک کا کلمہ پڑھا ہے، تو ہم تو حضور کی شریعت پہ چلیں گے، اور حضور پاک کی شریعت مبارکہ میں کسی غیر کو سجدہ کرنا، یاد رکھو چاہے وہ بت ہو یا وہ انسان ہو، وہ زندہ ہو یا مردہ ہو، وہ ملک ہو یا جن ہو، کسی کو سجدہ اللہ کے سوا کرنا جائز نہیں. اچھا بعض لوگ جو ہیں پھر لوگوں کو اور دھوکہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی بالکل ٹھیک ہے، اللہ کے سوا عبادت کا سجدہ جائز نہیں ہے، لیکن یہ تو تعظیم کا سجدہ ہے کہ ہم اپنے مرشد کے آگے جھکتے ہیں، ان کے پاؤں پہ بوسہ دیتے ہیں، ان کے پاؤں پہ گر جاتے ہیں، یا ہم مزارات مبارکہ پہ آ کے اولیاء اللہ کی قبروں پہ جھکتے ہیں اور سجدہ کر رہے ہیں، تعظیم کر رہے ہیں، یہ کوئی عبادت کا سجدہ نہیں ہے، یہ کوئی نماز والا سجدہ نہیں ہے. ہاں وہ عبادت کا سجدہ اللہ کے سوا کسی غیر کو کرو تو بندہ کافر ہے، وہ کہتے ہیں ہمارا بھی یہی عقیدہ ہے، تو یہ بھی جہالت ہے، کیونکہ تعظیم جب تک دل میں نہ ہو اس وقت تک کوئی سجدہ کرتا ہی نہیں. یاد رکھو اللہ کی عظمت ہمارے دل میں نہ ہو تو اللہ کے آگے کیوں جھکیں گے آپ؟ تو اللہ کی عظمت دل میں آئے گی، محبت دل میں آئے گی، تو اسی تعظیم کی وجہ سے تو آپ جھکیں گے. جب تک وہ دل میں عظمت پیدا نہ ہو، اللہ کے ساتھ محبت پیدا نہ ہو، تو کون سجدہ کرتا؟ اب آپ دیکھیں نا جی کہ دنیا میں کبھی بھی آپ نے کسی غیر اہم چیز کو سجدہ کبھی نہیں کیا. آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ ایسے مسواک پڑا ہو تو آپ سجدہ کر لیں، اینک کھڑی کر کے آپ اینک کو سجدہ کر لیں، کبھی کسی پاگل نے کیا ہے؟ اس لیے کہ اس کی عظمت نہیں ہوتی دل میں. سجدہ تب کیا جاتا ہے جب کوئی چیز با عظمت ہو، جب تک اس کی عظمت دل میں نہیں ہوگی کوئی سجدہ نہیں کرے گا. اسی لیے یہ آج کل دیکھا ہے نا لوگ ایک دوسرے پہ بڑی کیچڑ اچھالیاں کرتے ہیں کہ جی نماز پڑھتے ہوئے قرآن شریف پر نظر پڑ جائے، آیت پڑھ لو تو نماز فاسد ہو جائے گی، اور اگر انسان نماز پڑھے اور اپنی بیوی کے بدن میں نظر پڑ گئی تو وہ نماز ٹھیک خراب نہیں ہوگی. تو اصل یہ لوگوں کو بس اللہ معاف فرمائے لڑانے کی بات ہے، جو اصل بات ہے قرآن کی دل میں عظمت ہے، بیوی کے بدن کی کیا عظمت ہے کہ نظر ڈالے گا تو عظمت میں کھو جائے گا؟ تو بات ہوتی ہے سمجھ کی، لیکن جب اللہ ہمیں عقل نہ دے تو بزرگوں پہ اعتراض تو رکھ رہے ہیں. ایک چیز غیر اہم ہے، ایک چیز جو ہے وہ اہمیت رکھتی ہے، تو دونوں کا آسمان زمین کا فرق ہوتا ہے. اب دیکھیں نا آپ بیٹھے ہوتے ہیں طواف کر رہے ہوتے ہیں، مولوی مکی جیسے کہیں پھرتے رہیں کون دیکھتا ہے، لیکن اگر کوئی گورنر کوئی وزیر کوئی بادشاہ آ جائے سارے بھاگ کر دوڑ جائیں گے دیکھیں گے، کیونکہ دل میں عظمت یار کوئی بڑا آدمی آ رہا ہے، دیکھو نا انتظام ہو رہا ہے. ہم فقیروں کو کون دیکھے گا یا کون پوچھے گا؟ ایسے مولوی آتے رہتے ہیں جاتے رہتے ہیں، کون پوچھے گا؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں یہ فرق ہے، آدمی سجدہ کرتا ہی نہیں جب تک عظمت نہ ہو، عظمت ہوگی تو سجدہ کرے گا، اگر عظمت ہی دل میں نہ ہو تو سجدہ کیوں کرے گا؟ اگر دوسری بات یہ ہے کہ اس کی جب ایک واضح فرمان موجود ہے تو ہم کون ہیں بہانے بنانے والے؟ صحابہ نے خود آگے حضور پاک کی خدمت میں عرض کیا کہ رحمت دو جہاں، رحمت مجسم صلی اللہ علیہ وسلم. اور انہوں نے عرض کیا کہ حضور ہم جب جاتے ہیں کیسر کسرا ہرقل بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں لوگ اپنے بادشاہ کے آگے جھکتے ہیں، بادشاہ کے آگے فرشی سلام کرتے ہیں، پھر سجدے میں گر جاتے ہیں، پھر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے ہیں ادب سے، اور پھر بادشاہ حکم دیتا ہے تو سر اٹھا کے بات کرتے ہیں. تو آپ سے بڑا بادشاہ ہمارے لیے کون ہوگا؟ آپ ہمارے دین میں بھی بادشاہ، آپ ہمارے دنیا میں بھی بادشاہ، اور آپ محمد مصطفیٰ، اور آپ احمد مصطفیٰ، اور آپ امام الانبیاء والمرسلین ہیں. تو اگر آپ ہمیں بھی حکم دیں تو ہمارا بھی دل کرتا ہے. حضور نے فرمایا خبردار اللہ کے سوا کسی کو سجدہ جائے، اور حضور نے فرمایا کہ اگر میں حکم دیتا کسی بندے کو بندے کے سجدے کے لیے تو بیوی کو حکم دیتا کہ خاوند کا سجدہ کرے، تو اب بیوی خاوند کی عبادت کرے گی، منع ہے کہ تعظیم کرے، اس کے حقوق کی عظمت کو سمجھے، اور اس کے حقوق کی عظمت اتنی بڑی ہے کہ اس کو سجدہ کرنا، لیکن فرمایا جو کہ سجدہ جائز نہیں، اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہ کرو. مسجد للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. اس لیے ہمیشہ سمجھیں
کہ اللہ کا قرآن پڑھ کے بہت سارے لوگ ہیں اللہ معاف کرے جان کے کرتے ہیں، یا اپنی چودراہٹ بنانے کے لیے کرتے ہیں، یا اپنی پیری فقیری میں رنگ بھرنے کے لیے کرتے ہیں کہ ہم اجازت دیں گے تو لوگ ہمارے پاؤں پہ بھی جھکیں گے، اور اگر ہم اجازت ہی نہیں دیں گے تو کون پھر جھکے گا، پھر ہمارا مقام تو نہیں بنے گا نا. تو اس طرح جب ہم کہیں گے یہ جائز ہے اور یہ تعظیم ہے اور یہ عظمت ہے، اور مرید کو ہوا اپنے مرشد کے آگے بالکل جھک جانا چاہیے، اور شاگرد کو استاد کے آگے بالکل جھک جانا چاہیے، تو جب ہم کھڑے ہوں گے تو لوگ آئیں گے پاؤں میں پڑیں گے، ساری دنیا دیکھے گی ہاں بھائی یہ بڑا پی، اتنے بندے جو ہیں وہ پاؤں پہ گر رہے ہیں. تو یہ دراصل اپنی دکانداری کو چمکانے کے طریقے ہوتے ہیں، اور پھر کرائے کے مولوی رکھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو باقاعدہ پیسے ملتے ہیں، ان کو وظیفے ملتے ہیں، اور وہ اللہ کے قرآن بدل کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں تاکہ پیروں کی دکانداری جو ہے وہ قائم رہے اور چلتی. حضرت شاہ جی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں کہتے ہیں حضرت اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ تعالی، ان کو اللہ نے بڑی شان دی، بڑی عزت دی، بڑی عظمت دی، تو لوگوں کے دل میں ان کے ساتھ بہت محبت تھی. اور یہاں بھی حضرت تشریف لے جاتے اس زمانے میں، اس دور میں جب مواصلات نہیں، ذرائع نہیں، سڑکیں نہیں، کوئی انتظام نہیں، تو ہزاروں کا مجمع ہو جاتا. تو حضرت شاہ جی رحمت اللہ علیہ کے پاؤں پہ بعد آدمی جو ہے وہ آ کے پاؤں پہ گرتے، کیونکہ حضرت سید بھی تھے، عالم بھی تھے، خطیب بھی تھے، تو حضرت کے پاؤں پہ جو بھی ہاتھ رکھتا نا تو شاہ جی فوراً اپنا ہاتھ اس کے پاؤں پہ رکھتے، تو بس وہ سیدھا ہو جاتا. ہو حضرت آپ نے کیا کہا، کہ میں تم نے کیوں، تم کرو کہ میں بھی ٹھیک رکھتا ہوں، تو جان چھوٹ گئی. الحمدللہ ان نے لوگوں کو ایسا سبق دیا کہ پھر کوئی بھی قریب نہیں پھٹکتا. حضرت شاہ جی رام نے کہا تھا تمہاری یہ تم ایسا کیوں کر رہے ہو، انہوں نے کہا جی تمہاری یہ تعظیم عظمت محبت، نے کہا میں تمہاری عظمت محبت کر رہا ہوں، تمہیں کیا تکلیف ہے. تو فوراً شاہ جی جو ہے نا اپنا ہاتھ پاؤں پہ، وہ فوراً گھبرا کے بھاگتا، میں پھر خبردار کیا کرا ایسا کیا، جب اللہ نے کسی کے آگے جھکنے کا حکم نہیں دیا ہے تو ہم کیوں جھکیں. مسلمان کی گردن جو ہے اللہ نے اپنے آگے جھکانے کے لیے پیدا کی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے ہی جھکتا ہے. اور پانچ وقت ہمیں تعلیم ملتی ہے کہ آؤ نماز میں، رکوع میں آؤ، سجود میں آؤ، سمجھو کہ کس کے دروازے پہ جھکنا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں مسئلہ سمجھ نہ آئے اور لوگوں کو گمراہ کریں تو پھر اللہ پاک ہدایت دے اور بندہ تو کچھ نہیں کر سکتا. ہمارے ذمے تو ہوتا ہے بات کہہ دینا، ہدایت تو اللہ دے. اب جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا تو یہ بھی یاد رکھو، حضور فرماتے ہیں خیر یوم طلعت فیہ الشمس یوم الجمعۃ، آپ نے فرمایا اللہ پاک نے سب سے افضل، سب سے بہتر دن جو ہے وہ جمعہ کا دن بنایا ہے. فرمایا فیہ خلق آدم، اللہ نے آدم علیہ السلام کو جمعہ کے دن بنایا ہے. اور فرمایا فیہ ادخل الجنۃ، اللہ نے آدم علیہ السلام کو جنت میں بھی جمعہ کے دن بھیجا ہے. اور فرمایا اسی جمعہ کے دن میں ان کو جنت سے آسمانوں سے اتارا گیا. اور فرمایا اسی جمعہ کے دن میں قیامت قائم ہوگی. تو اللہ نے آدم علیہ السلام کو جمعہ کے دن پیدا فرمایا. یہ جمعہ کا دن جو ہے اس کی بڑی فضیلت ہے، اس کی بڑی شان ہے. کوشش کیا کریں کہ بڑے ادب سے اور بڑے ذوق سے جمعہ کی نماز میں حاضر ہوں، اور اس کے لیے سنت ہے، افضل ہے کہ آپ غسل کریں، اچھے کپڑے پہنیں، خوشبو لگائیں اور مسجد میں سب سے اول حاضر ہونے کی کوشش کریں، کیونکہ جمعہ کے دن میں جتنی جلدی آئیں گے اتنا زیادہ ثواب حاصل. اور جمعہ کے دن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسی گھڑی مبارک بھی رکھی ہے کہ جب اولاد آدم میں سے کوئی اس گھڑی میں اللہ سے دعا کرتا ہے تو اللہ منظور فرما لیں. اور یاد رکھیں کہ احادیث مبارک دو ہیں، ایک عبداللہ ابن سلام کی روایت ہے اور ایک عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے. اس میں دو وقت ہیں جن میں اس گھڑی کے ملنے کا یقین ہے. ایک تو جب امام آ کے منبر پہ بیٹھ جاتا ہے جب تک کہ جمعہ کی نماز سے فارغ نہ ہو، اس وقت کے اندر وہ گھڑی ہے. اور دوسری روایت مبارک ہے کہ عصر سے لے کر سورج ڈوبنے تک، یعنی عصر سے لے کر سورج ڈوبنے تک کا جو وقت ہے اسی کے اندر وہ گھڑی ہے کہ جس میں جو دعا مانگیں گے تو اللہ قبول کرے. اور یاد رکھیں جن کو اللہ نے توفیق دی ہے
وہ جناب جمعہ کے دن آ کے اس وقت سے بیٹھ جاتے ہیں مسجدوں میں, اللہ کا ذکر کرتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, مانگتے رہتے ہیں اور مغرب تک دعاؤں میں مشغول رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو توفیق دی کہ دعا مانگنا جو ہے نا یہ بھی بندے کے بس میں نہیں ہوتا. اب آپ دیکھیں نا کبھی آپ دعا مانگیں گے تو دو سیکنڈ جلدی کر کے بھاگیں گے اور ایک آدمی بیٹھا ہے وہ مانگ رہا ہے دعا, جی اللہ توفیق دے گا تو مانگے گا, ورنہ اللہ مانگنے ہی نہیں دیتے. اللہ تبارک و تعالی اپنے آگے ہاتھ پھیلانے ہی نہیں دیتے. آدمی کا دعا میں دل ہی نہیں لگتا, لیکن جن کو اللہ توفیق دیتے ہیں ان کو مزہ, وہ اور مانگ رہے ہیں. حتیٰ کہ حضرت قاضی فتح عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے تو کبھی کبھی ان کی دعاؤں کا یہ عالم ہو جاتا تھا ماشاءاللہ کہ عصر کے بعد جو دعا شروع کی ہے تو مغرب تک دعا مانگ رہے ہیں اور رو رہے ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں, ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں اور رو رہے ہیں اور گڑ گڑا رہے ہیں اور دعائیں, مغرب ہو گئی عصر سے دعا مانگ رہے ہیں. پھر مغرب کی نماز پڑھی پھر دعا شروع کر دی سنتیں نفل پڑھ کے فارغ ہوئے پھر دعا شروع ہوگی عشاء ہو. تو یہ اصل میں یہ کمال نہیں, اللہ کی توفیق ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرماتے ہیں. اور ایک ہم جیسے لوگ ہیں ان کو پہلے تو دعا مانگنا ہی نہیں آتا اور کبھی نقل بنا کے ہاتھ اٹھا کے بیٹھ بھی جائیں تو ایک منٹ میں ساری دعائیں مانگ کے فارغ ہو کے بھاگ جائیں, اور بعض کو تو بالکل وہ مانگنا نصیب ہی نہیں ہوتا. تو یہ ساری چیز جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے آتا. اور اسی طرح یاد رکھیں کہ ایک دعا جو ہے بعض اوقات آدمی اللہ کا ذکر کر رہا ہے, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو, اور تمام انبیاء نے کی, حالانکہ اس میں دعا کا تو کوئی کلمہ ہی نہیں, یہ تو اللہ تعالیٰ کی تمجید ہے, تحلیل ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیس ہے. تو علماء نے فرمایا کہ جب آدمی اللہ کے ذکر میں مشغول ہے تو یہ بھی دعا ہے, آدمی نماز میں مشغول ہے تو یہ بھی دعا ہے, آدمی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے تو یہ بھی دعا ہے, اور اسی طرح اگر آدمی اپنے حاجات مانگتا ہے تو یہ بھی دعا ہے. اس لیے ہر حال میں جمعہ کے دن کے اندر اللہ نے بڑی فضیلتیں رکھی. حضرت آدم علیہ السلام کو بھی اللہ نے جمعہ کے دن میں پیدا فرمایا, اس لیے اس کے بعد جب آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا فرما دیا اور روح مبارک پھونک دی گئی تو اللہ کا حکم تھا فسجد الملائکۃ کلہم اجمعین الا ابلیس ابا ابا ان یکون مع الساجدین. اب تمام ملائکہ جو تھے وہ سجدے میں گر گئے لیکن ابلیس جو ہے اس نے انکار کر دیا, اس نے کہا میں سجدہ نہیں, ابلیس ملعون جو ہے اس نے سجدہ نہیں کیا. اس سے بھی علماء نے ایک اشارہ کیا اور سمجھایا ہے کہ اللہ نے حکم دیا ملائکہ کو کہ آدم کو سجدہ کرو, ملائکہ نے سجدہ کیا لیکن جس نے سجدہ نہیں کیا وہ کیا بن گیا؟ ابلیس. اگر آدم کے سجدے نہ کرنے سے بندہ ابلیس ملعون ہو جاتا ہے جو خدا کی نماز نہ پڑھے وہ کیا ہو جاتا ہے؟ کسی سے اندازہ کرے کہ ایک آدم کو سجدہ نہ کرو تو ملعون بن جاؤ, ابلیس بن جاؤ, اور جو خدا کو سجدہ نہ کریں کہ پانچ وقت گزر گئے, دن گزر گیا, نہ نماز ہے نہ قرآن ہے نہ تلاوت. اور آج کل تو اللہ تبارک و تعالی رحم فرمائے, یعنی اب تو وہی عالم ہے کہ نماز روزہ حج زکات یہ غریبوں میں رہ گیا ہے. جتنے بڑے بڑے لوگ ہیں نا آپ کے جو ایلیٹ کلاسز ہیں اور جو آپ کے بڑے لوگ ہیں ان کے گھر میں اللہ ماشاءاللہ اللہ معاف فرمائے, بس وہاں تو فنکشن ہوتے ہیں, کبھی برتھ ڈے ہے اور کبھی بسنت ہے اور کبھی جناب شام کو بیچ پہ جا کے سیر ہے اور کبھی ہوٹلوں میں ڈنر ہے اور لنچ ہے, نہ نماز کا تصور ہی نہیں ہے, معلوم ہی نہیں ہوتا کہ ہم مسلمان کے گھر میں. انا للہ و انا الیہ راجعون, یعنی آپ جائیں بڑے بڑے گھروں کے اندر آپ دیکھیں گے کہ ان کے گھروں میں ایک ایک پینٹنگ یعنی جو تصویر مثلا لگی ہوتی ہے وہ لاکھوں روپے کی ہوتی ہے, نماز رات میں شمار ہوتی ہے, اور ان کے جناب جو ایک ایک فانوس لگا ہوا ہوگا وہ لاکھوں روپے کا ہوگا, اور دروازے کی کھڑکیاں جو ہیں کوئی جرمنی سے آئی ہوگی اور کوئی کنڈی جو ہے جاپان سے آئی ہوگی, اور حمامات میں لاکھوں روپے لگے ہوں گے, قالینیں لاکھوں کی بچھی ہوں گی, لیکن نماز کے لیے ایک کپڑا بھی نہیں.
وجہ کیا ہے؟ ان کو احساس ہی نہیں کہ ہم مسلمان ہیں یا نماز کیا ہوتی. اور اللہ نہ کرے میرے خیال میں تو 90% آدمی کو نماز آتی ہی نہیں, پتہ ہی نہیں کہ نماز کیا ہے. اچھا یہ تو کسی کو بھی پتہ نہیں کہ غسل کیسے کرنا ہے, یہ کسی کو بھی پتہ نہیں غسل کے فرائض کیا ہیں, واجبات کیا ہیں, سنن کیا ہیں, مستحبات کیا ہیں, طہارت کا طریقہ کیا ہے, وہ تو ضرورت ہی نہیں ہے, بس چاہتے ہیں. اچھا آج کل تو ایک اور بڑا عذاب آ گیا ہے, جو بڑے بڑے لوگ ہیں نا ان کے گھروں میں جو عورتیں ہیں اللہ معاف کرے, غسل جنابت بھی کرنا ہو تو وہ سر پہ پلاسٹک کا ایک کیپ چلا لیتی ہیں, ٹوپی چلا لیتی ہیں, اس کو باندھ دیتی ہیں, باقی بدن پہ پانی بہا دیتی ہیں تاکہ ان کے بالوں کی سیٹنگ خراب نہ ہو. انا للہ و انا الیہ راجعون. اندازہ کرو وہ عورت کا غسل ہو جائے گا, وہ پاک ہو جائے. اچھا یہ تو عام بیماری ہے نا, ناخن پہ وہ پالش والش لگا لینا, تو حالانکہ بالکل یعنی واضح بات ہے کہ اگر ناخن پہ پالش ہے تو وہ ایک تہ بیٹھ جاتی ہے, پانی اس کے نیچے جاتا ہی نہیں. جب پانی ناخن پہ نہیں پہنچا, وضو نہیں ہوا, غسل بھی نہیں ہوا, اسی حالت حرام جنابت پہ کھانے بھی پکا رہی ہے, کھلا بھی رہی ہے, ماشاء اللہ خامند بھی خوش ہے, بیوی بھی خوش ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. تو بہرحال ہم اللہ کے آگے رو سکتے ہیں, دعا کر سکتے ہیں, فریاد کر سکتے ہیں. اچھا اور بڑے آدمیوں نے ایک طریقہ نکالا ہوا ہے کہ جب جناب وہ کوئی مشکل آ جائے, وہ جی آیت کریمہ کا ورد شریف ہے. آج ہمارے گھر میں 125,000 مرتبہ آیت کریمہ پڑھیں تو بڑے بڑے کھانے بھی پک جائیں گے, لوگوں کو بلا لیں گے, چاندنی بچ جائیں گی. تو بیٹھ کے جناب اب آیت کریمہ کا ورد. اور کبھی جناب آج ہمارے گھر میں جی درود شریف, اور آج ہمارے گھر میں جی میلاد شریف, اور آج ہمارے گھر میں جی 11th شریف, اور آج ہمارے گھر میں جی عرس شریف, اگر نہیں ہے تو نماز شریف. مجھے آپ اندازہ کریں یہ مسلمانوں کے گھر. اور وہ کہتے ہیں دیکھو جی ہم تو بہت دیندار ہیں, کمال ہے حضرت, ہمارے گھر میں سال میں 12 طرف میلاد ہوتا ہے, ہم تو پکے دیندار لوگ ہیں. ہمیں دین والوں سے حضرت بڑی محبت ہے, اور کرائے کے مولوی بلاتے ہیں ان کو, حضرت 5,000 دیتے ہیں میلاد پڑھنے کا, 10,000 حضرت دیتے ہیں, ہمیں تو علماء سے بڑی محبت. انا للہ و انا الیہ. اور وہ بھی کرائے کے مولوی ہوتے ہیں, وہ آگے وہ بھی نہیں کہیں گے بدبختو میلاد کے بعد کا, میلاد والے نبی کی تو نماز تم پڑھتے نہیں ہو, جس پیغمبر کا میلاد بنا رہے ہو اس نے تو حکم دیا ہے کہ نماز فرض ہے اور چھوڑنے والا کافر ہے, تو کیسا میلاد بنا رہے ہو؟ کیوں اگر وہ کہے گا تو پیسے کون دے گا؟ وہ اگر بات یہ کہہ دیں تو وہ کہیں گے مولوی صاحب بس مہربانی کرو جو اور مولوی بہت ہیں ہم کسی اور کو بلا لیں. تو وہ بھی کہتا ہے میں اپنی دیہاڑی کیوں خراب کروں, آج اس کے گھر میں میلاد شریف 10,000 مل گیا, کل اس کے گھر میں 10,000 اور مل گیا, اتنا تو مل والا نہیں کماتا جتنا مولوی کماتا, جتنا یہ نعت خواں لوگ کماتے ہیں نا, اتنا تو تمہارا کوئی بڑا بڑا فیکٹری اونر نہیں کماتا. آپ کاٹن فیکٹری لگائے ہیں, میرے خیال میں آج کل وہ 50-60-70 lakh میں لگے گی, آپ لیز پہ دیں کتنا ملے گا؟ 4-5 lakh روپئے سرانا. ان کو تو جناب 4 میلادوں میں اتنا مل جاتا ہے. اچھا نہ ٹیکس, نہ انکم ٹیکس, نہ سیلز ٹیکس, نہ ایکسائز ٹیکس, نہ کسی کا ڈر. مولوی کو آ کے اگر پوچھے کوئی کہ حضرت آپ کی آمدنی کا ذریعہ کیا ہو تو کافر ہو گیا, وہ کہے گا لا حول ولا قوۃ. تم مسلمان ہو, بے ایمان ہو کیا بلا ہو؟ اللہ دیتا ہے ہمیں, اب کنجروں کو بھی اللہ دیتا ہے, ان کو تم دیتے ہو, وہی حلال حرام ہے کہ نہیں بس اللہ دیتا ہے. تو اسی اللہ نے تو کہا ہے نا کہ یہ حلال ہے اور یہ حرام, اسی اللہ نے تو فرمایا یہ زکات ہے یہ صدقات, اسی اللہ کا حکم تو ہے کہ سید ہے اس کو زکات نہ دو, آلے رسول ہے زکات نہ دو, یہ قرشی ہے قریشی ہے زکات نہ دو. تو اللہ نے جب یہ فرمان کہے تو بس ابو جی ہمیں اللہ دے رہا ہے. اللہ تو سب کو دیتا ہے, اللہ تو جانوروں کو بھی دیتا ہے, اللہ تو انسانوں کو بھی دیتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ تو ناپاک مخلوق کو بھی دیتا ہے, اللہ تو گناہ کرنے والوں کو بھی دیتا ہے, اللہ تو مخلوق ہے اس کی ساری. اب مخلوق حیا والی ہو تب بھی مخلوق ہے, بے حیا ہو تب بھی مخلوق, مخلوق تو ہے نا اللہ کا.
اس نے سانپ پیدا کیا تو سانپ کو خوراک نہیں دیتا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنگل میں شیر پیدا کیا اس کو بھی خوراک دیتا؟ یہ کوئی بات نہیں. معنی یہ ہوتا ہے کہ جب تم عالم دین ہو, جب تم نے لباس علماء کا پہنا ہوا ہے, اسی طرح کی تم نے پگڑیاں باندھی ہیں اور جبے اور کلے اور گلے میں پگڑیاں ڈالی ہوئی ہیں, تو پھر اس دین کا بھی شرم کرو جس دین کے نام پہ خیرات کی. اس دین کی روشنی میں دیکھو کہ میں حلال کھا رہا ہوں یا حرام کھا رہا ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیا کریں اللہ ہدایت دے. تو بہرحال حضرت آدم علیہ السلام کو سب ملائکہ نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے سجدہ نہ کیا. اب یہ بات یاد رکھیں گے, بعض علماء کہتے ہیں کہ بھی حکم تو ملا فرشتوں کو, آدم اور ابلیس کو تو حکم ہی نہیں. اللہ نے حکم دیا تھا ملائکہ کو, اور ابلیس جو ہے وہ تو جن ہے, وہ تو ملک ہے نہیں. تو یہ بات غلط ہے, کیونکہ دوسری جگہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ نے فرمایا ما مناک ان تسجد اذ امرتک. اللہ نے فرمایا او بدبخت, تمہیں کس چیز نے روکا ہے کہ تم نے آدم کو سجدہ نہیں کیا جبکہ میں نے تجھے حکم دیا؟ تو معلوم ہوا کہ ابلیس کو بھی حکم تھا. لیکن یہ معنی نہیں ہوتا کہ ابلیس کو برائے راست حکم ہو, کیونکہ وہ ملائکہ میں رہتا ہے اور ملائکہ اس سے اعلیٰ درجہ رکھنے والے ہیں. جب ان کو حکم ہے تو ادنے درجے والے کو تو خود بخود حکم. دیکھو نا کہ اب آپ جو ہے کسی بڑے کو حکم دیں گے, چھوٹے کو تو خود بخود ہو جائے. تو اس لیے ابلیس چونکہ اس وقت ملائکہ میں رہتا تھا تو اس حکم کی تعمیل اس کے ذمے بھی ہو. اچھا دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ بھی عجیب ہیں نا جی, وہ کہتے ہیں جی وہ جن تھا اور اس کو حکم نہیں تھا. بھائی اچھا جب اللہ نے فرمایا کہ تم نے سجدہ کیوں نہیں کیا جب میں نے حکم دیا, تو وہ کہتا نا اللہ میاں آپ نے مجھے تو حکم نہیں دیا, آپ نے تو ملائکہ کو حکم دیا, مجھے تو حکم ہی نہیں دیا آپ نے. تو ابلیس نے تو انکار نہیں کیا لیکن ہم کہیں کہ جناب اس کو حکم نہیں ملا. تو اس سے بڑی اور کیا کم اکڑی ہو. اس نے بتایا کہ میں نے کیوں سجدہ نہیں کیا, اس نے صاف یہ نہیں کہا کہ آپ نے مجھے حکم نہیں دیا. کہا قال لم اقل اسجد لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون. انہوں نے کہا اللہ میں اس بندے کو کیسے سجدہ کروں جس کو تم نے کھنکتی ہوئی بجتی ہوئی مٹی سے بنایا ہے, میں اس کو نہیں سجدہ. تو سیدھی سی بات ہے, وہ تو خود غیر. اچھا دوسرا قرآن کے الفاظ پہ غور کرو نا, اسی میں بات سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ. فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون الا ابلیس ابا ان یکون مع الساجدین. تو یہاں قرآن کیا کہہ رہا ہے, ابا ان یکون مع الساجدین, یعنی کہ ابا ان یکون ان یسجد, ابا ان یکون مع الساجدین, تو معنی ساجدین کے ساتھ تو وہ تھا لیکن ان کے ساتھ مل کے سجدہ نہیں کیا. ساجدین کون تھے؟ ملائکہ. تو وہ بھی انہی کے ساتھ رہ رہا تھا, انہی کے ساتھ رہتا تھا لیکن اس نے سجدہ نہیں کیا. اور سجدے کے انکار کی وجہ یہ بتائی کہ میں اس انسان کو سجدہ نہیں کرتا. اب اللہ نے حکم دیا قال فخرج منها فإنك رجيم. اب علماء فرماتے ہیں کہ ابلیس کا سجدہ نہ کرنا, انکار کرنا, وجہ کیا تھی کہ وہ آدم علیہ السلام کی عظمت کو دیکھ کے حسد میں مبتلا ہو گیا کہ اللہ نے جو ہم سے بعد میں پیدا کیا اس کو اتنی شان دے دی. اللہ نے ملائکہ کو بھی پہلے پیدا کیا, جنات کو بھی پہلے پیدا کیا, اور آدم کو تو بعد میں پیدا فرما رہے ہیں, جو بعد میں آیا ہے وہ مسجود بن گیا ہے, جو پہلے ہیں وہ سجدہ کرے. اس لیے وہ حسد میں مبتلا ہو گیا. تو حسد میں مبتلا ہونا جو ہے بندے کو برباد کر دیتا ہے, کہ جب دوسرے آدمی کی عزت سے, دوسرے آدمی کی دولت سے, دوسرے آدمی کی شان و شوکت کو دیکھ کے دل میں حسد آ جائے تو سمجھو مر گیا آدمی. حسد جو ہے وہ ہمیشہ حسد کی آگ میں خود جلتا رہتا ہے, ورنہ نہ کسی کے رزق کو کم کر سکتا ہے, نہ گھٹا سکتا ہے, نہ بڑھا سکتا ہے. اس لیے کہتے ہیں کہ آدم نے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کرنے میں ابلیس نے جو اپنے عقل سے فیصلہ کیا, اس نے اپنے عقل کو اللہ کے حکم سے بھی زیادہ قیمتی سمجھا. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں,
کہ جو لوگ اپنے آراء عقلی کو کہتے ہیں نہیں یہ ہمارا عقل نہیں مانتا. آج کل بڑے بڑے لکھے لوگوں میں ایک بیماری ہے, ان کو کہو نا جی عورت پردہ کرے, کہتے ہیں جی عقل نہیں مانتا. وہ کہتے ہیں مولوی صاحب یہ کوئی عقل کی بات ہے کہ عورت پردہ کرے, پردہ کرے بیچاری گر جائے گی, پردہ کر کے جب چلے گی تو گر جائے گی, یہ پردے والی سب گر جاتی ہیں, صرف بے پردہ سارے میں. اور دوسرا وہ کہتے ہیں دیکھو جناب پردہ جو کرے, اللہ نے خوبصورت عورت بنائی ہے, خوبصورت چہرہ ہے, بال ہیں, یہ اللہ کی نعمت ہے, لوگ دیکھیں فائدہ اٹھائیں, کیوں خام خواہ مولوی پردہ کرا رہے ہیں, عقل کے خلاف, ہمارے عقل میں. وہ کہتے ہیں جناب یہ ہے بات ہمارے عقل میں ہے, یہ بات ہے کہ مولوی کہتے ہیں دائیں ہاتھ سے کھاؤ, دائیں ہاتھ سے کھاؤ, بائیں ہاتھ سے کیوں نہ کھائیں, یہ ہمارا ہاتھ نہیں ہے. کہتے ہیں جی عقل میں ہے, یہ بات جو ہے ہمارے عقل میں نہیں آتی کہ دائیں ہاتھ بھی ہمارے اور بائیں ہاتھ بھی ہمارے. اب اچھے کام تو ہم دائیں سے کریں اور برے کام ہم بائیں سے کریں, پھر بائیں کو کاٹ دیں, رکھنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ جی ہمارا عقل نہیں مانتا. تو سارے شریعت کے جب ان کو احکام سنائیں گے تو وہ کہتے ہیں جی عقل نہیں مانتا. وہ کہتے ہیں جی اللہ پاک کی مخلوق ہے, ابھی نماز پڑھنے والے کو جنت ملے اور نہ پڑھنے والے کو نہ ملے, عقل نہیں مانتا. اللہ کی مخلوق ہے, اللہ چاہے تو نماز نہ پڑھنے والے کو بھی دے دے اور پڑھنے والے کو جہنم میں ڈال دے. تو ہر بات میں یہ سب سے پہلے عقل جو ہے ابلیس نے استعمال کیا. مسلمان کا عقل جو ہے وہ اللہ کے حکم کے تابع, وہ فرمان رسول اللہ کے تابع, یہ حضور نے فرما دیا ہے بس بات. اس کے بعد کیا مطلب؟ جیسے کہ صحیح حدیث مبارک میں ہے کہ ایک دن میرے آقا نے رحمت دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نہ کرے کوئی آدمی کسی عورت کو زنا کی حالت میں دیکھے تو لازم ہے کہ چار گواہ ہوں, جو دیکھیں پھر سزا ملے. ایک صحابی جوش میں آ گئے, انسان ہے, بندہ ہے, انسان ہے, انصافی ہے, بڑا شان ہے, لیکن انسان تو ہے نا. جوش میں آ گئے, اس نے کہا یا رسول اللہ عجیب بات ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں اگر گھر میں جاؤں اور میری بیوی کسی غیر سے زنا کرا رہی ہے تو پہلے میں گلی میں جا کے گواہ ڈھونڈوں اور آگے کہوں کہ گواہی دو, دیکھو اتنی دیر میں تو وہ فارغ ہو کے بھی چلا جائے گا جب تک میں چار گواہ تلاش کروں گا. تو پھر جب وہ چلا جائے گا گواہ تو ملے گی نہیں, لہٰذا مرضی ہے جو مرضی ہے عورت کراتی رہے. یہ اچھا حکم ہے. حضور غصے میں کیا کہہ رہے ہیں, اغیر من قبل اللہ اغیر منی, تم بڑی غیرت دکھا رہے ہو, میں تم سے زیادہ غیرت والا ہوں, اور جس اللہ نے یہ حکم دیا ہے وہ سب سے زیادہ غیرت والا ہے. جب اللہ کا حکم ہے تو عقل میں اڑا رہے, اللہ تعالیٰ کا ایک حکم ہے اس میں حکمت ہے, تاکہ پہلے تو یہ جرم ثابت نہ ہو, ثابت ہو تو ایسی سزا ملے کہ پھر کبھی جرم نہ ہو. یہ اللہ کا ایک نظام ہے, ورنہ تو ہر آدمی ایک دوسرے پہ تہمت لگا کے روز سزا دیتا رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے, تم ایسی بات. صحابی بیچارے چپ کر گئے, لیکن اس کا سزا کیا ملی؟ جب گھر آئے تو واقعہ ہو, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان پہ عقل لڑاؤ نہ پکڑ آ جائے. ہمارا عقل کیا اور ہمارا فکر کیا اور ہمارا علم کیا ہے؟ اللہ کا حکم ہے, اللہ نے عقل دیا ہے تو اسی کے تابع ہے, اسی کے فرمان کے تابع ہے. اس عقل کے بنانے والے نے جو حکم دیا ہے وہ زیادہ صحیح ہے یا ہمارا عقل؟ تو ملعون ابلیس کو بھی یہی بات مار گئی, کہنے لگا جی آدم علیہ السلام پیدا ہوئے مٹی سے, میں پیدا ہوا آگ سے, مٹی نیچے بیٹھ جاتی آگ اوپر اٹھتی, تو یہ تو سجدہ مجھے ہونا چاہیے. اور پھر آگ جو ہے وہ روشنی کرتی ہے, مٹی تو اندھیرا کر دیتی ہے, بجھا دیتی ہے, اور اس کے بعد آگ کے بغیر کوئی چیز دنیا میں چل ہی نہیں سکتی. جہاز ہیں, آگ اندر گرمی ہے, آگ ہے تو چلیں گے, ہوائی جہاز ہے جب تک آگ نہ ہو نہیں چلے گا. آپ کا بدن ہے, جب تک اس میں گرمی ہے تو آپ زندہ ہیں, ٹھنڈا ہو گیا تو مر گیا. تو اس نے کہا یہ تو جناب عجیب بات ہے کہ جو چیز باعث حیات ہے اس کو تو کہا جائے سجدہ کرو, اور جو باعث موت ہے وہ مسجود الملائکہ بن جائے. عقل لڑایا,
اللہ نے حکم دیا کہ بدبخت فخرج منہا فانک رجیم، نکل جاؤ تم ملعون، تم اپنے عقل دار ہو، میری مرضی ہے میں جس کو اونچا کر دوں، میری مرضی ہے ملائکہ کو میں نے نور سے پیدا کیا، انبیاء کو میں نے مٹی سے پیدا کیا، لیکن ملائکہ کو انبیاء کے دروازے پہ کھڑا کر دیا، ملائکہ کو ان کے دروازے پہ آ کے اذن مانگنے والا بنا دیا کہ ملائکہ کی شان سے بھی انبیاء کی شان جو ہے وہ اونچی کر دی، یہ تو میری مرضی ہے میں جس کو فضیلت دوں، اور پھر مٹی جو ہے اس کے اندر میں نے ایسی نعمتیں رکھی ہیں کہ تمام دنیا کے ارزاق کو میں نے مٹی سے پیدا کیا ہے، میں نے اسی سے اٹھایا ہے، اور میں نے انسان جو سب سے اشرف بنایا ہے اس کو بھی میں نے مٹی سے پیدا کیا ہے، تو اللہ پاک نے حکم دیا انک رجیم تم مردود ہو اور نکل جاؤ. اللہ سے دعا کریں اللہ ہمیں اپنے غضب سے، اپنے قہر سے، اپنی ناراضگی سے محفوظ فرمائے، اور اپنے فرمان کی اور سرکار دو عالم رحمت مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ چلنے کی توفیق دے. ساری زندگی ہماری حضور کی غلامی میں گزرے اور حضور کی غلامی میں موت آئے، اور ایمان پہ ثابت قدم رکھے، اور جب موت کی گھڑی آئے تو زبان پہ جاری ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کہتے جی کہ دو چار آدمیوں کا حق جو ہے وہ میرے پاس ہے، اور وہ آدمی موجود ہیں، جب موجود ہیں تو آپ خیرات کیوں کریں، ان کا حق ہے ان کو دو. جب تم اللہ سے ڈر گئے اور ان کے حقوق کا اعتراف کر رہے ہو، کوئی خوف نہ کرو، انشاءاللہ وہی تیری عزت کریں گے، آرام سے چلے جاؤ گے، میرے بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھے معاف کرو اور یہ اپنا حق واپس. ڈرو شرو نہیں، وہ تو اور خوش ہوں گے، وہ تو تمہارے ساتھ انشاءاللہ آئندہ اور زیادہ تعلق قائم کریں. جب آدمی حق والا موجود ہے تو حق اس کو دینا ہوگا. صدقہ و خیرات اس وقت ہے کہ جس کا حقوق موجود ہے وہ بندہ مر گیا، وہ بندہ ہے نہیں، وارث ہے نہیں، معلومات ہے نہیں، اب کیا کریں بھی خیرات کر لیں. لیکن جب تمہیں پتہ ہے کہ وہ آدمی موجود ہے ان کو ادا کرو. اللہ کے بندے ہیں نا، جب ان کا حق جب کھایا تو شرم نہیں آئی، جب حق دینا چاہتا ہے اب شرم آتی ہے. اس میں کیا شرم ہے، یہ تو عزت کی بات ہے. میں اپنی بیوی کی بے وفائی سے بہت پریشان ہوں، اور میں دل کرتا ہے کہ خودکشی کر لوں، ماشاءاللہ یعنی ہمیشہ جہنم میں جاؤ. یہ اچھا فیصلہ ہے کہ یہاں بھی پریشان رہو، عالم برزخ میں بھی پریشان رہو، اور آخرت میں بھی پریشان رہو. اللہ کے بندے، اگر بیوی کی بے وفائی تنگ کر رہی ہے چھوڑ دو، اللہ سے دعا مانگو اللہ تمہارے دل میں اس کے بارے میں نفرت پیدا کر دے، اور شادی کر لو، بھول جاؤ، قصہ ختم ہو گیا. یہ تھوڑا ہے کہ اس کی بے وفائی کا نتیجہ یہ ہے کہ تم بھی خودکشی کر لو. انا للہ و انا الیہ راجعون. اپنے آپ کو ہمیشہ جہنم میں نہ ڈالو. یہ عورتیں آتی رہتی ہیں جاتی رہتی ہیں، طلاق ہوتی رہتی ہے، نکاح ہوتے رہتے ہیں، اس میں کیا ہے، اس کو اتنی اہمیت دینا کہ بندہ خودکشی کر لے. اگر ایک آدمی کی دو بیویاں ہیں تو دونوں کو ایک بستر پہ اکٹھا سلا سکتا ہے، اگر وہ راضی ہیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن رات کو ہوشیار سونا، انشاءاللہ صبح امید نہیں جو اٹھو، تجربہ کر دیکھو. اگر زندہ رہے تو پھر مجھے پرچہ لکھ کے مسئلہ پوچھ لینا. بہرحال ہر عورت کا حق ہے دوسرے کے سامنے ملنا ناجائز. حدیث مبارک میں نہیں ہے کہ حضور نے جب بی بی ماری قبطیہ کو بی بی زینب کے گھر میں بلایا تو بی بی زینب غصے میں، رسول اللہ میرا گھر ہے، میرا شرف ہے، اس میں آپ نے دوسری عورت کو بی بی کو کیوں بلایا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو نہیں فرمایا ٹھیک ہے دونوں کٹھے سو جاؤ. دیکھو اصل کی بات، ہر چیز میں ہمیں حدیث میں سبق ملتا موجود ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم پڑھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں. ہر عورت کو الگ رکھو، ہر عورت کا علیحدہ ہو. ہاں ایک غریب ہے، کمرہ ہی ہے کہ بیچارہ کیا کرے، تو اس میں ایک کمرے میں آپ سو سکتے ہیں، لیکن مباشرت کے وقت دوسری عورت موجود نہ. یہ بات لوگوں کو شوق ہوتا ہے نا جی، میں راجا اندر بن جاؤں، دیکھتے ہیں نا بیچارے فلمیں شلمیں. یہ تمہیں جو فلموں کی لعنت پڑی ہے نا،
میں تمہیں ایک صحیح واقعہ بتاؤں، مجھے ایک بہت بڑے آدمی کی بات ہے، یہ تو تم ابھی دیکھ رہے ہو، جو اس دور میں جب 30-35 سال پہلے یہ کسی کو پتہ ہی نہیں تھا، تو بڑے لوگوں کے پاس اس وقت بھی یہ لعنت تھی، اس نے مجھے خود سنایا، وہ کہنے لگا کہ میں ایسی گندی فلمیں جو تھیں وہ لے آیا اور بڑے حفاظت کے ساتھ میں نے ان کو اپنے کمرے میں، بہت بڑا آدمی تھا، بڑی کوٹیاں بڑے بنگلے تھے، بڑے خاص کمروں میں رکھا کہ جب میں شوق ہوتا، خواہش ہوتی تو میں اس کمرے میں بیٹھ کے وہ فلم دیکھتا، میں نے ایک بڑا وفادار ملازم تھا، صرف وہ میرا راز تھا، کہنے لگا ہوتا رہا ہوتا رہا، ایک دفعہ میں سفر کے لیے نکلا گھر والوں سے، اور سب کو پتا تھا کہ میں باہر جا رہا ہوں اور میں 3 دن کے لیے باہر جا رہا تھا، اتفاق ایسا ہوا کہ میں عصر کو گھر سے نکل گیا اور راستے میں جب میں پہنچا تو خدا کی قدرت ہے، کوئی ایسی میری ضروری چیز تھی جس کے لیے میں جا رہا تھا وہ بھول آیا تھا، تو اب پھر میں نے وہ گاڑی واپس چلائی، واپس کی گاڑی، ڈرائیور سے کہا بھی گاڑی واپس کرو، اور اپنی حویلی کے جو مین گیٹ وغیرہ تھے میرے پاس، کیونکہ چابیاں بھی تھیں، نوکر بھی تھے، وہ گاڑی کھڑی کی اور میں چپ کر کے اپنا سیدھا، میں نے یہ سوچا کہ اب سارے گھر والوں کو رات کو جگاؤں، پریشان کروں تو اچھی بات نہیں ہے، تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ میں اپنا بیڈ روم کھول کے وہ اپنے کاغذات نکال گیا، ابھی پھر واپس چلا جاتا ہوں اور صبح مجھے پہنچنا ہے۔ میں نے کہا کہ جب میں اپنے بیڈ روم کے قریب آیا تو میں نے دیکھا کہ اس میں لائٹ ہے، تو کہتا ہے کہ میں حیران ہو گیا کہ بھی میرا کمرہ ہے، اس میں روشنی کیسی آ گئی، کہ یہ تو بند ہے، جب میں ہوں نہیں اس کو کون کھولے گا بھائی، تو کہتا ہے کہ مجھے شک ہوا جب تو میں دوسرے راستے سے چڑھا بڑے خفیہ طریقے سے اور روشن دان کے قریب بیٹھ کے، مجھے پتا تھا میرا گھر ہے، میں کہاں سے دیکھ سکتا ہوں، روشن دان کے قریب آیا تو میری بیوی میرے اسی نوکر کے ساتھ وہی فلم چلا کے سب کچھ کر رہی، اور پھر وہ بڑا بلوچ سردار تھا، صبر نہیں ہوا، میں نے وہیں سے بیٹھے بیٹھے فائر کیا، دونوں کو مار دیا اور نوکروں کو حکم دیا اٹھا کے دریا میں پھینک دینا، میں واپس جا رہا ہوں، پکڑتا ہے وہ تو بڑا آدمی تھا، اس کو کیسے پکڑنا تھا، لیکن نے کہا وکیل صاحب یہ سزا ملی مجھے وہ دن اور آج کا دن، اسے کہا میں نے فلم سے توبہ کر کہ میری وجہ سے قتل بھی ہو گئے، میری کیوں پھر لاکھ میں پردہ ڈالوں، آخر باتیں تو ہوئی نا کہ کیوں بیوی کو مار دوں، کیوں جب نہ ملی بیوی، نوکر نہ ملا، گم ہو گیا، والدین پریشان، ڈھونڈے تو باتیں نکل گئی، تو یہ فائدے ہوتے ہیں فلم دیکھنے کے، اب باقی تمہاری مرضی ہے۔ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں اور پہلی بیوی مجھے قتل کرنا چاہتی ہے، تو اسی پہلی پر گزارا کرو، بس یہی مشورہ ہے میرا۔ اتنے بڑے بہادر ہو جو مکی صاحب سے پوچھنے آئے ہو، تم نہیں کرتے، جو کرتے ہیں وہ مولوی مکی سے مسئلہ نہیں پوچھتے، اور جو نہیں کرتے وہ پھر اپنے دل کو پشوری کرنے کے لیے کبھی مولوی مکی سے پوچھا، کبھی کسی اور مولوی سے پوچھے، تو دل تو خوش ہوتا ہے، پتا ایک سے گزارا کرو، یہی کافی ہے، قتل سے بھی بچو، طلاق سے بھی بچو۔ اگر آدمی جنازہ ڈیرہ غازی خان میں 6 آدمی ڈوب گئے، بالکل شہادت ہے، کیوں نہ جنازہ پڑھو، شہید کا یہ تھوڑا ہے کہ جنازہ نہ پڑھو، حضور پاک نے شہداء احد کا جنازہ نہیں پڑھا، اللہ مغفرت کرے۔ اگر ہمیں پتا ہو کہ ایک آدمی ہے وہ حرام کام کرتا ہے اور کمائی حرام ہے، تو ایسے آدمی کی دعوت نہ کھائیں۔ ہم نے ایک مولوی سے سنا ہے کہ شیطان فرشتوں کا بھی استاد تھا، جب تک شیطان نہیں تھا، جب شیطان بن گیا تو پھر تو جنت سے بھی نکل گیا، آسمانوں سے بھی نکل گیا۔ کہتے جی کہ حنفی مسلک میں فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء کی نمازوں میں سنت پڑھنی ہوتی ہے پڑھنی ہوتی ہے، وتر بھی پڑھنے ہوتے ہیں پڑھنے ہوتے ہیں، یہاں بھی پڑھوں؟ بالکل پڑھو، کیوں یہاں آنے کے بعد ثواب میں کمی ہو گئی ہے۔ میرا لڑکا پیدا ہوا ہے، میں اس کا نام رکھنا چاہتا ہوں، تو اس کا
کا نام میں سین ہو پتہ نہیں شین ہو پتہ نہیں سواد ہو تو ڈھونڈ لو بابا سین شین والے سینکڑوں نام ہے کوئی ایک نام ہے سالم ہے سلیم ہے شریف ہے شمیم ادارو نام ہے کوئی رکھ لو ویسے افضل نام وہ ہے عبداللہ عبد الرحمن جس میں اللہ کے ساتھ بندے کی عبدیت کا اظہار ہے. ایک آدمی نے عمرہ کیا لیکن بال جیتے میں کٹائے دم پڑ گئی. اگر ایک آدمی نے چار رکعت والی نماز کی آخری رکعت میں آیا ہے تو ایک رکعت میری جماعت مل گئی کھڑے ہو کے جیسے باقی تین رکعتیں جو چھوڑی ہیں جو ان میں پڑھنا تھا وہی پڑھے بس یوں سمجھ لو. یعنی اگر وہ تمہیں ملتی تو کیا پڑھتے اسی طرح بقیہ میں پڑھ. ایک اس مسلمان کی ذمہ داری کیا ہے وما خلق الجن والانس الا ليعبدون اللہ کی عبادت کرے اللہ کے احکام کی تعمیل کرے اللہ کے شرائع و فرائض کو پورا کرے. مجذوب کی کیا حقیقت ہے ان سے پوچھیں جو مجذوب ہوں. ایک آدمی جھوٹی قسم کھا کے ایک لاکھ ریال کھا گیا لیکن اللہ تو جانتا ہے نا جھوٹی قسم ہے قیامت میں تو پکڑا جائے گا نا حقوق والی بات ہے دنیا میں کھا گیا کھا جائے. میں مدینہ منورہ گیا تھا لیکن میں نے عمرہ نہیں کیا تو اگر مدینہ منورہ جو ہے وہ میقات ہے اور میقات سے بغیر عمرے کے گزرے تو حنفی مسلک میں عمرہ بھی کرے اور دم بھی ادا کرے. باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ اگر نیت عمرے کی نہیں تھی تو کوئی گناہ نہیں. اگر ایک آدمی کو وتر کی میں دعائے قنوت نہ آئے جب تک نہ آئے تو جتنا یاد ہے اللہم اہدنا اللہم اغفرنا وہ بھی پڑھتا رہے لیکن بعد میں وہ دعا یاد کرے. اگر ایک عورت ہے وہ اپنے خامد کو لے کر مسجد عمرہ جا کے اس نے نیت کی اور لبیک پڑھا اور حرم میں آ گئی خامد نے عمرہ نہیں کیا کوئی حرج نہیں کوئی ضروری نہیں کہ خامد بھی ساتھ کرے. اگر نماز وتر میں دعائے قنوت بھول جائے حنفی مسلک میں سجدہ صحب کرے چونکہ ان کے نزدیک واجب ہے باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہے بھول جائے نہ پڑھے کچھ نہیں ہوتا.